بہت ہی بڑھیا گیم تھی یہ. ایک رن سے کھاتا کھولا ڈونگا کرکٹ سٹارز نے. بڑھیا شاٹ. پتہ بنا پانچ رن ژو رن بنا شما شاباش چار بار راشی اتنا دور نہیں جاتا اتنا دور کیوں جاتا تو وہی گو نا اور رن بنے گی دس آور بچا کھولتا ہلکے ہلکے کا سامنا کریں گے.
Out. That's good.